لله العزيز الغفار والصلاة والسلام على سيد الأبرار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما تیرے رب کی قسم ہے یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے باہمی معاملات میں اپنے تنازعات میں اختلافات میں تمہیں حکم سرپنچ فیصل اور چیف جسٹس نہیں مان لیتے اور اس وقت تک بھی مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تیرے فیصلے پر دل کی تمام تنگیوں سے پاک ہو کر دل کی تمام کجیوں سے پاک ہو کر نہ تسلیم کریں گے اور ایک ہی صورت ہے وہ یسلم تسلیما کہ جب تمہارا فیصلہ آ جائے تو یہ سر تسلیم خم کر دینے والے ہوں حمد و ثنا درود و سلام کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہم سب پر بے پناہ فضل عطا فرمایا اس کا بے پناہ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اہل اسلام میں پیدا فرمایا ہے اللہ کے اس احسان کا احساس کیجئے اور اپنی کوشش یا کسی ہٹ دھرمی یا کسی ضد اور عناد کا شکار ہو کر اس عظیم احسان کا انکار مت کیجئے یہ انکار کیسے ہوتا ہے کہ اللہ نے آپ کے لیے ایک دین کو پسند فرمایا جس کے لیے ارشاد فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے پھر مزید اس پہ فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ اب اس دین کے علاوہ کوئی اور دین لے کر بھی اگر اللہ سے ملاقات کرے اللہ کے پاس آئے تو اللہ اس کے دین کو قابل قبول قرار نہیں دیتا ہے گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد کوئی شخص یہودیت لے کر اللہ کے پاس جائے گا تو یہ ناقابل قبول ہے کوئی شخص نصرانیت لے کر جائے گا تو یہ ناقابل قبول ہے بعینہ ہی ایسے ہی اگر کوئی اسلام میں سے بھی اپنی مرضی کا راستہ لے کر جائے گا اپنے مطلب کا راستہ لے کر جائے گا اپنی کوئی خاص نسبت لے کر جائے گا تو یقیناً یہ بھی ناقابل قبول ہے دین کیا ہے اس کا ضابطہ اللہ نے نازل فرما دیا ہے اور اس دین کی رہنمائی کون کرے گا یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا ہے دین کا ضابطہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں آپ اپنی مرضی کر سکیں اپنی خواہش پوری کر سکیں اپنی تمنا کے مطابق جی سکیں جب ہم نے کلمہ پڑھا ہے تو ہمیں اسی دین کا وہ تقاضا پورا کرنا ہے جو اللہ نے ہم پر فرض کیا ہے سب سے پہلے تو اس بات کو سمجھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اس قدر اہم کیوں ہے اور یہ دین جسے دین اسلام کہا جاتا ہے جو اللہ نے ہمیں بغیر کسی محنت کے ہی عطا کر دیا ہے بغیر کسی مشقت کی عطا کر دیا ہے میرے پاس وقت نہیں جیسے عرض کیا بتایا گیا کہ 35 سے 40 منٹ ہیں وغیرہ میں آپ کو یہ بات سمجھاتا کہ اس وقت 8 ارب کی دنیا میں آپ جو 1.5 پونے 2 ارب مسلمانوں کے ہاں پیدا ہوئے تو اس میں آپ کا کوئی کمال شامل نہیں ہے بلکہ اللہ کا فضل اس کی رحمت آپ پر ہوئی ہے وغیرہ آپ کسی ہندو کے ہاں پیدا ہوتے کسی یہودی کے ہاں پیدا ہوتے کسی صابی اور مجوسی کے ہاں پیدا ہوتے تو آنا تو یہی تھا حق تو یہی تھا کہ پھر بھی آپ کو مسلمان ہی ہونا تھا پھر بھی آپ کو اسلام کے دامن میں ہی آنا تھا لیکن یہاں تک آنے کے لیے جن مشکلوں سے آپ کو گزرنا پڑتا
اس کا تصور کر کے یہی اسی مجلس میں بیٹھے بیٹھے اس پر اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ نے ہمیں اس مقابلے سے محفوظ کر کے منتخب کر کے پہلے ہی ایسی ماں کے ہاں پیدا کر دیا جو ابھی ہم پیٹ میں تھے تو اللہ کے گھر میں گایا کرتی سنایا کرتی اور اللہ سے ہمارے لیے دعائیں کیا کرتی تھی۔ پیدا ہوئے تو ایسے باپ کے ہاں پیدا ہوئے جس نے ہمیں پہلے دن گود میں اٹھایا تو اس نے ہمارے کان میں کہا اللہ اکبر، تیرا اس کائنات میں سب سے بڑا رشتہ جس دنیا میں تو آیا ہے یہ دنیا اللہ کی ہے اور تو اللہ کے ساتھ جڑنے والا، تو مسلمانوں کی اولاد ہے، یہ مقابلہ ہمیں درپیش نہیں رہا۔ جب آپ کو اس طرح سے اس کی اہمیت کا اندازہ خود اپنے مسلمان پیدا ہونے کا احساس پیدا ہوگا پھر آپ کو اندازہ ہے ہوگا کہ دین کتنی بڑی نعمت ہے۔ پھر آپ اس کے بارے میں ایسا رویہ نہیں رکھیں گے کہ چلو کچھ دین کی بات مان لو تو مان لو، کچھ نہ بھی مانو تو کیا فرق پڑتا ہے، کچھ تھوڑا بہت دین پر چل بھی رہو تو ٹھیک ہے، کچھ دین پر نہ بھی چلو تو کیا فرق پڑتا ہے، اور پھر دین میں بھی اپنی اپنی مرضی کا دین کھڑا کرنے کی کوشش۔ آپ نے دیکھا کہ لوگ اپنی مرضی کی نماز بھی پڑھتے ہیں، لوگ اپنی مرضی کا معاملہ بھی کرتے ہیں، اپنی مرضی کے رسم و رواج بھی بناتے ہیں، اور پھر وہ یہ رعایت محسوس کرتے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں چونکہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم جو بھی کریں وہ دین ہی کا حصہ ہے اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ پہلے تو اس بات کو سمجھیے کہ دین کیا ہے، اور کیا ہر آدمی کی مرضی کا دین ہو سکتا ہے؟ کیا ہمیں اپنے آپ کو دین پر لانا ہے یا دین کے مطابق ہونا ہے یا ہمیں دین کو اپنے مطابق کرنا ہے؟ ہم سب کا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ دین تو ہماری مرضی کا ہو جائے، ہمیں دین کی مرضی کا نہ ہونا پڑے، ہم سب یہی چاہتے ہیں۔ گزارش یہ ہے، سب سے پہلے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دین کیا ہے۔ مجھے تھوڑا سا جواب دیں گے آپ، کیا میرا رویہ دین ہو سکتا ہے؟ چلے میں اپنے بات کر رہا ہوں، آپ میرا انکار کر رہے ہیں، میں اگر کہتا کہ آپ کا رویہ دین ہو سکتا ہے تو آپ کو انکار کرنا مشکل ہوتا۔ کیا میرا کوئی رویہ دین ہو سکتا ہے؟ میرا رویہ دین کے مطابق ہو سکتا ہے لیکن میرا رویہ دین نہیں ہے۔ مثال کے طور پر میں اور آسان کرتا ہوں، میری داڑھی دین کے مطابق ہو سکتی ہے لیکن میری داڑھی دین، بولتے جائے ذرا، میرا لباس دین کے مطابق ہو سکتا ہے لیکن خود بذات خود میرا لباس دین، میں میری خواہشات دین کے مطابق تو ہو سکتی ہیں لیکن میری خواہشات کا نام دین، اچھا میری خواہشات نہیں ہیں تو مجھ سے کسی اوپر والے، کسی بڑے عالم، اس سے بڑے کسی امام، کسی محدث، کسی فقیہ، اور اوپر چلتے جائیں حتیٰ کہ کسی تابعی، حتیٰ کہ کسی صحابی کی خواہش کا نام بھی دین ہو سکتا؟ یہ کون ہے جس کا رویہ، جس کی بات، جس کی گفتار، جس کا ایک ایک معاملہ، جس کا سونا جاگنا، جس کا کھانا پینا ایک ایک بات دین قرار پائی ہے؟ یہ کون ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو اگر لیٹتے ہیں سونے کے لیے تو دین کا سونا یہ ہوتا ہے جیسے رسول اللہ سوئے، کھایا تو ایسے کہ کھایا تو دین بن گیا۔ آپ ہی ہیں وہ جو محلل ہیں اور محرم ہیں، آپ کہیں تو حلال، آپ کہیں تو حرام، کسی اور کے کہنے سے نہ حلال ہوتا نہ حرام ہوتا، کسی اور کے کہنے سے نہ جائز ہوتا نہ ناجائز ہوتا، یہ آپ کی حیثیت ہے کیونکہ دین اللہ نے آپ پر اتارا ہے، آپ پر اتارا ہے، نزل علی محمد، اللہ فرماتے ہیں ہم نے محمد پر اتارا ہے، نزل به الروح الامین علی قلبك لتكون من المنذرین، ہم نے آپ کے دل پر جبریل کے ذریعے سے اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کو ڈر سنا دیں۔ جو آپ پر اترا ہے اس کی تعیین، اس کی توضیح، اس کی تشریح، اس کی تفسیرات، اس کی تعبیرات، یہ کس کو حق ہے؟ اس کی وضاحت کون کرے گا؟ یہ بھی آپ ہی کا حق ہے، اسی لیے اللہ نے آپ کو فرمایا، آپ سے کہا، جب آپ جبریل علیہ السلام کے پیچھے پیچھے پڑھتے ہیں تو اللہ نے آپ سے فرمایا لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآن، آپ پیچھے پیچھے اپنی زبان کو حرکت مت دیجئے، اس لیے کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے، ہم آپ کے سینے پہ اتار رہے، نازل کر رہے، اس کا جمع کرنا بھی ہماری ذمہ داری اور پھر آپ کی زبان سے ٹھیک ٹھیک ادا کروانا، قرات کروانا بھی ہماری ذمہ داری۔ فَإِذَا ق
تَرَعْنَاهُ فَتَّمِ قُرْآنَ سُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ پھر اس کے اندر کیا کچھ آیا ہے, ہم نے کیا کوڈ نازل کیا ہے, ہم نے کیا تشریح بھیجی ہے, ہم اس کے اس سے کیا مراد لیتے ہیں, یہ بھی ہم آپ کو عطا کریں گے. آپ کو ادھر ادھر جانے کی ضرورت, یہ وہ مسئلہ ہے بنیادی طور پر. جب تک یہ سمجھ نہیں آتا لوگ دین کی اہمیت کو سمجھ نہیں پاتے, اور جب دین کی اہمیت کو نہیں سمجھتے تو پھر جو کچھ کہتا ہے وہ مانتے اور سمجھتے ہیں کہ ہم دین ہی مان رہے ہیں. پھر ہر ایک کا اپنا ضابطہ ہے, ہر مسجد کا نیا دین ہے, ہر علاقے کا نیا دین ہے, ہر رابطے کا نیا دین ہے, نئی نئی طریقتیں اور نئے نئے دین, نئے نئے رنگ, ایسے چلے گا. میں آپ سے عرض کروں کہ یہ دین تو اتنا مربوط, اتنا محفوظ ہے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی مرضی کے مطابق اس دین کو نہیں بنانے والے. اللہ کا قرآن کہتا ہے یہ کافروں کا طعنہ اور الزام تھا, یہ کافروں کا, کل کے کافروں کا بھی اور آج کے کافروں کا بھی یہ طعنہ اور الزام ہے. یہ کتاب اللہ کی کتاب نہیں, محمد کی کتاب ہے. آج بھی یہ طعنہ اور اعتراض اٹھاتے ہیں, وہ کل بھی کہتے تھے یہ خود ہی کہیں سے بنا لایا ہے. اللہ فرماتے ہیں اگر بنا لایا ہوتا, اے نبی آپ سے کہا جا رہا, اور میں اس کا ترجمہ کرنے کی جسارت نہیں کرتا, مجھ میں اتنی ہمت نہیں, میں صرف آیات قرآن آپ کو سنا دیتا ہوں. اپنے خطیب سب سے پوچھئے گا یا قرآن اٹھائیے گا گھر جا کے اور ان کے معنی سمجھنے کی کوشش کیجئے. اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. مفہوم عرض کر دیتا ہوں, ترجمہ خود پڑھنا کہ مجھے بڑی مشکل لگتی ہے کہ اگر خود بناتا ہمارا نبی اپنی مرضی کا بنا کر لاتا جیسے وہ کہتے ہیں, اگر ایسا ہی ہوتا آپ اپنی مرضی کا بنا لاتے, اللہ اکبر, اللہ فرماتے ہیں ہم آپ کو بھی ایک سخت سزا دیتے. چونکہ رسول اللہ نے ایسا کرنا نہیں, سزا کا امکان نہیں, لیکن ضابطہ نازل کر دیا کہ یہ دین نبی کی مرضی کا بھی نہیں ہے, یہ اللہ کی مرضی کا ہے, یہ اللہ نے نازل کیا ہے, اور اس ضابطے کے مطابق. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی آپ اپنی کسی خواہش کے مطابق, آپ کی خواہشیں بڑی محترم, آپ کی خواہشات بڑی پاکیزہ, آپ کی خواہشات بڑی منزہ, لیکن یاد رکھو کہیں آپ اگر اپنی خواہش کے تابع کوئی ایسی بات کہہ دیں جو اللہ کے ضابطے کے مطابق اس طرح سے نہیں ہے, اللہ آپ کو بھی روک دیتا ہے. اور میں اپنی طرف سے کوئی بات, میری کیا مجال, میری کیا اوقات میں رسول اللہ کے کسی رویے پر کوئی بات کہہ سکوں. اللہ کا قرآن کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک. آپ کی بیویوں نے باہمی محبت کے تقاضے سے مجبور ہو کر دیکھا کہ اللہ کے رسول عصر کے وقت نکلتے ہیں اور تمام بیویوں کے گھر جاتے ہیں, سب کو ایک جیسا وقت ملتا ہے, لیکن کہیں آپ کچھ زیادہ وقت گزارتے, اور جب وہاں زیادہ وقت گزرتا ہے تو باقیوں کا وقت کم ہو جاتا ہے. اس مقابلے کو محسوس کرتے ہوئے ایک پلاننگ کی, ایک منصوبہ بندی کی, یہ کوئی سازش نہیں تھی, یہ کوئی چال نہیں تھی, باہمی ایک محبت کا طریقہ ہے اپنی توجہ حاصل کرنے کے لیے. کہا آپ کے منہ سے کچھ آج سمیل محسوس ہوتی ہے, ایک نے کہا, دوسری نے کہا, پیارے نبی علیہ السلام فرمانے لگے اور تو کچھ نہیں کھایا, میں نے شہد ہی کھایا ہے, فلاں جگہ سے کھایا ہے. انہیں وہی اسی جگہ سے تو تھوڑا سا مسئلہ ہوا کہ وہاں زیادہ وقت گزارتے, فلاں بیوی کے پاس زیادہ وقت گزارتے. آپ فرمانے لگے اچھا چلو میں نہیں کھاؤں گا آئندہ. مراد یہی تھی کہ اس گھر سے دوبارہ نہیں کھاؤں گا, مراد یہی تھی کہ جو شہد ان کے گھر آیا ہے اس کو نہیں کھاؤں گا. آپ نے اس یہ نہیں کہا کہ میں آئندہ کبھی بھی نہیں کھاؤں گا یا میں اس کو حرام کرتا ہوں, ہرگز نہیں. لیکن ایک بات اللہ کے ضابطے کے حوالے سے حساس ہے آپ کی حیثیت, آپ کی زبان سے نکلا ہوا ایک ایک جملہ بڑا قیمتی ہے. آپ نے کہہ دیا نہیں کھاؤں گا, آسمان سے پیغام آیا, اے میرے نبی اپنی بیویوں کی مرضی کے لیے کیا آپ اللہ کی حلال کردہ کو حرام کریں گے؟ یہ دین اتنا محفوظ ہے اور آپ کی حیثیت اتنی اہم ہے, کیونکہ آپ کی زبان سے نکلے گا تو دین بنتا ہے.
किसी और की ख्वाहिश, किसी और के रवैये, किसी और के तर्ज अमल को दीन करार दिया जा सकता। ये आपकी जुबान से निकलेगा तो दीन बनता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इस बात को महसूस कीजिए, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम हज के तरीके सिखा रहे हैं, हज पे जाना है लोगों को, आप तालीम दे रहे हैं। तालीम देते हुए और फरमाया था खुजू अन्नी मनासिका को, मुझसे हज के तरीके सीखो, सिखा रहे हैं, सिखा रहे हैं। तो एक आदमी वहां से खड़ा हुआ और उसने कहा अफीकुल आम या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल क्या हर साल मालदारों पे हज फर्ज होगा? सवाल है। आप चुप रहे, उसने सवाल दोहराया, आप खामोश रहे, उसने तीसरी मर्तबा कहा, आप खामोश रहे। तीन मर्तबा जो सवाल पूछे और जवाब ना मिले, कुछ वो भी परेशान होता है, दिल में कोई ख्याल आता है कि शायद नाराज है, दिल में ये मलाल होता है कि मेरी तौहीन हुई, मैंने सवाल पूछा मुझे जवाब देने के लायक नहीं समझा, जाने क्या क्या शुभहात उस सहाबी के दिल में आए होंगे, और है भी ये गांव का चौधरी, तो परेशान तो हुआ, बैठ गए। कुछ देर गुजरी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बात मुकम्मल कर ली, तालीमात मुकम्मल कर ली, हज का तरीका वजाहत से बयान कर दिया, अब मजलिस इख्तिताम होने वाली है। तो आपने इरशाद फरमाया वो साइल किधर है? खड़े हुए, लब्बैक वसादैक या रसूलुल्लाह, फिदाक अबी व उम्मी या रसूलुल्लाह, हाजिर। सहाबा के दिल में रसूलुल्लाह के खिलाफ कोई मलाल आता ही नहीं। अल्लाह ने ऐसे पाकबाज दिल आपको अता किए, हाजिर हूं। आका फरमाते हैं तुम पूछ रहे थे अफीकुल आमिन या रसूल अल्लाह, तुम ये कह रहे थे कि क्या हर साल हज फर्ज होगा? अगर मैं तुम्हारे सवाल के जवाब में तफसीलात बयान न करता, कोई वजाहत न करता, और मैं सिर्फ इतना कहता लव कुलतु नाम, मैं तुम्हारे सवाल के जवाब में सिर्फ ये कह देता हूं नाम, हां यस, लवजबत क्यामत तक के आने वाले मालदारों पर हज हर साल फर्ज हो जाते। क्यों? ये आपकी जुबान से निकला, और आपकी जुबान से निकले तो अहम, आपकी जुबान से ना निकले तो फिर अहम हो सकता, फिर मेरे कहने से, मुझसे किसी और के कहने से, किसी बड़े के बड़े कहने से, हत्ता के किसी के भी कहने से वो हैसियत हासिल नहीं होती जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने से होगी। दीन तब करार पाएगा, वो किसी फकीर का कौन हो सकता है, किसी मुहद्दिस की ख्वाहिश हो सकती है, किसी वजाहत करने वाले की वजाहत हो सकती है, किसी की ताबीर और तफहीम हो सकती है, लेकिन दीन नहीं हो सकता। दीन सिर्फ एक सूरत में होगा, जब वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से निकलेगा। मैं इसकी वजाहत के लिए एक रिवायत आपके सामने इख्तिसार के साथ उसका मफहूम अर्ज कर देता हूं। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, सैयदना उमर आदि बनाए इस तरह की चीजों का, यह बड़ी जरूरी है, यह नस्ल दर नस्ल ट्रांसफर होती है। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिन लोगों ने मेरे नबी के रास्ते में अपना खून बहाया है, उनकी इज्जत कीजिए, उनका एहतराम कीजिए, उनसे मोहब्बत कीजिए। नबी करीम अलैहिस्सलाम के पास बैठे हैं, फरमाते हैं हम अल्लाह के रसूल के पास बैठे थे कि एक आदमी आया। अब उसकी कैफियत, फरमाया उसके कपड़े बड़े सफेद थे, बाल बड़े स्याह थे, ताजा तम फ्रेश, जैसे आप हैं अपने घरों से आए, अपनी गाड़ियों पे अपने मोहल्ले से आए, या गरीबी लोगों से आए, जाहिर है आप पर आसार, सफर के आसार नहीं है, थकन नहीं है, गर्दोगुबार नहीं है, ताजा दम। लेकिन हम में से कोई पहचानता नहीं है कि मदीना का रहने वाला नहीं लगता, वरना हम पहचान लेते, अंसार भी बैठे हम भी बैठे, लग ऐसा रहा है कि यहां का रहने वाला है, हम पहचानते नहीं। और मुसाफिर लगता नहीं कि उसके कपड़े सफेद हैं, उसके बाल स्याह हैं। उस जमाने में मुमकिन ही कहा था कोई घोड़े पे आता, गधे पे, खच्चर पे, ऊंट पे आता, दूर से आता, सफर करके आता, ना कपड़े सफेद रहते ना बाल स्याह रहते। इसलिए कह रहे कि सफेद कपड़े हैं, स्याह बाल हैं,
پھر مزید حیرت ہوئی جب وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ گھٹنے ملا کر بیٹھ گیا، یعنی اتنا کلوز بیٹھا کہ اس کے گھٹنے رسول اللہ سے مل رہے ہیں۔ اب گھٹنے ملا کے تو وہی آپ کے پاس بیٹھتا جو بہت ہی بے تکلف دوست ہو، اجنبی آدمی تو اتنا قربت سے نہیں بیٹھتا، وہ تو تھوڑا فاصلے سے بیٹھے گا، اور پہلے سے مجلس موجود ہو، پہلے سے مجلس موجود ہو، اب یہاں آپ بیٹھے ہیں، کوئی باہر سے آ کر نیا آدمی وہ تو وہاں بیٹھے گا، وہ یہاں تو تب آئے گا جب اس سے میرا یا امام صاحب کا کوئی بڑا قریبی تعلق ہو تو ہم اسے کہیں یا وہ خود محسوس کرے کہ مجھے یہاں بیٹھنا چاہیے، قریب تر بیٹھا، پھر سوال ایسے کیے جیسے جانتے ہی کچھ نہیں، اور جب اللہ کے رسول جواب دیتے تو آپ کی تصدیق ایسے کرتا، یعنی کہتا کہ آپ نے سچ کہا، جواب سن کر آپ کی تصدیق کرتا۔ اب تصدیق تو وہی کرتا ہے جو پہلے سے جواب جانتا ہو، اگر نہ سائل کیسے تصدیق کر سکتا۔ یہ سارا معاملہ ہی حضرت عمر فرما رہے ہیں کہ بڑا ہی حیرت والا ہے، بڑی حیران کن باتیں ہو رہی ہیں، ہم سب حیران ہیں کیا ہو رہا ہے، سوال پوچھ رہے ہیں، مل ایمان ایمان کیا ہے، مل احسان احسان کیا ہے، اسلام کس کو کہتے ہیں، قیامت کب آئے گی، اس کی نشانیاں کیا ہیں۔ اللہ کے رسول جواب دے رہے، اور جب جواب دیتے تو کہتا آپ نے سچ کہا۔ یہ سلسلہ کلام ختم ہوا، وہ آدمی اٹھا اور چل دیا، اللہ کے پاک پیغمبر اسلام نے ہمارے چہروں پہ حیرت دیکھی تو پوچھا اتدرون، جانتے ہو اس آدمی کو، جانتے ہو یہ کون ہے، جانتے ہو یہ کون تھا؟ ہم نے کہا اللہ و رسول عالم، اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانتا، ہم تو حیرت میں، اس کے آنے، اس کی کیفیات، اس کے بدن کی کیفیات، اس کے قریب ہو کر بیٹھنے، سوال کرنے، سوال کے جواب میں تصدیق کرنے، ساری باتیں حیرت والی ہیں، ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آئی۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ذاک جبریل، یہ جبریل تھے، اتاکم لیعلمکم دینکم، آئے تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے۔ کیا سکھانے؟ بولیے ذرا تاکہ آپ کی نیند ختم ہو، ابھی تو میرا خلق کو 10-15 منٹ ہے میرے، کیا سکھانے آئے ہیں؟ اچھا جبریل پہلے بھی آتے تھے، پتا تھا نا سب کو، انسانی شکل میں بھی آتے ہیں، یہ بھی صحابہ کو پتا ہے۔ جب سب کو پتا ہے اور دین آیا ہی جبریل کے ذریعے ہے، تو اللہ کے رسول نے جو تعارف اس کے جانے کے بعد کروایا ہے پہلے کروا دیتے، اور کہتے لوگوں یہ جبریل آئے آج انسانی شکل میں اور تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے ہیں۔ جبریل کھڑے ہوتے اور کہتے ایمان اس کو کہتے، احسان اس کو کہتے، اسلام اس کو کہتے، قیامت کی یہ نشانیاں ہیں، تو دین سکھا سکتے تھے کہ نہیں سکھا سکتے تھے؟ براہ راست کلام کرتے، کیوں نہیں کلام کیا لوگوں سے، اور کیوں نہیں ایسا ہوا، اور کیوں نبی پاک سے سوال کیے، اور کیوں نبی پاک کے سوالوں کے جواب میں تصدیق کی؟ یہ ہے وہ سمجھنے والی بات، جو اگر سمجھ آ جائے تو پھر زندگی میں کوئی آپ کو کچھ بھی کہہ دے، آپ اس کے بہکاوے میں آ کر کسی بات کو دین تب تک نہیں مانیں گے جب تک کہ محمد کی زبان سے نہیں سنیں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ آج میں اعتراض کر سکتا تھا، میں نے کلمہ محمد رسول اللہ کا پڑھا ہے، جبریل کا نہیں پڑھا، میرے نزدیک جبریل کی لائی ہوئی تعلیم تب اہم ہوگی جب وہ محمد رسول اللہ کی زبان سے نکلے گی۔ اگر آپ اس کی تصدیق نہیں کرتے اور آپ کی زبان سے وہ تعلیم نہیں نکلتی تو جبریل کا لایا ہوا بھی میرے لیے محترم نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ نے میرے لیے جبریل کو رسول نہیں بنایا، اللہ نے میرے لیے محمد رسول اللہ کو رسول بنایا ہے، اللہ نے میرے لیے جبریل کو نمونہ اور ماڈل قرار نہیں دیا، اللہ نے میرے نبی کے لیے مجھ سے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ ایک اور چیز سے سمجھ لیجئے اور آسان ہو جائے، اور پھر میں نے آپ سے دو چار باتیں آخر میں بس کرنی ہیں، کہ جب دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے تو مرضی اپنی کیسے چل سکتی ہے؟ پھر آپ خواہشات، میری خواہش، آپ کی خواہش، اس کی خواہش، اس کی مرضی کا رنگ، اس کی مرضی کی پگڑی، اس کی مرضی کی ٹوپی، اس کی مرضی کا رنگ روپ، اس کی مرضی کے رسم و رواج، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کلمہ رسول اللہ کا پڑھا ہوا۔ امام مالک رحمہ اللہ تعالی کے پاس ایک نوجوان بچہ بیٹھا ہے، جیسے پڑھتے ہیں بچے، اس نے سوال کیا امام صاحب وضو کیسے کرتے ہیں، وضو کا طریقہ بتلا دیں۔ فرمایا بیٹے تیرا سوال ٹھیک نہیں ہے، اپنا سوال ٹھیک کر میں جواب دیتا ہوں۔ اس نے پھر الفاظ گما پھرا کے
वुजू का तरीका बतला दे, फरमाया तेरा सवाल ठीक नहीं, तीसरी मरतबा भी ऐसी तेरा सवाल ठीक नहीं। अब वो तंग आके कहता है या थोड़ा परेशान होकर कहता है कि हजरत सवाल भी आप कर लें और जवाब भी दे दें, मुझे इससे बेहतर पूछना नहीं आता। आप फरमाते हैं मुझसे पूछो अल्लाह के रसूल कैसे वुजू करते थे। आपके सवाल बदल जाए तो खतीब का जवाब भी सही हो जाएगा, मुफ्ती का जवाब भी ठीक हो जाएगा। मैंने ये बात आपके जनूबी पंजाब में एक मरतबा कही और अगले साल गया तो एक नौजवान मिला और उसने कहा कि मेरा सवाल ठीक हुआ, उसका जवाब ठीक नहीं हुआ तो अल्लाह ने मेरा मसलक ठीक कर दिया है। क्योंकि जब आप ये पूछें कि अल्लाह के नबी कैसे नमाज पढ़ते थे, फिर वो क्या बताएगा कि मेरे इमाम कैसे पढ़ते थे। जब आप ये पूछें अल्लाह के नबी हाथ कहां बांधते, अल्लाह के नबी आमीन कहते नहीं कहते, अल्लाह के नबी रफ़ल-यदैन करते नहीं करते, अल्लाह के रसूल कब्रों के बारे में क्या नजरिया रखते, तो फिर आपका जवाब ही बदल जाएगा। और हमें यकीन है उन तो भाइयों से भी हमारे मुकाबिल हैं, जब आप सवाल ये करेंगे तो कभी ये नहीं हो सकता कि आप पूछे अल्लाह के रसूल क्या करते हैं तो वो कहे अबू हनीफा ये करते हैं, मुमकिन नहीं। उनकी दयानतदारी का इम्तिहान भी होगा और लाजमी तौर पर वो भी अल्लाह के रसूल की सुन्नत ही बयान करेंगे। अपने सवाल ठीक कर ले। अब नौजवान ने कहा कि इसमें क्या फर्क है, आप मस्जिद नबी के इमाम है, मदीना के इमाम है, अहले सुन्नत के इमाम है, हदीस के इमाम है, आपने तो जाहिर है रसूलुल्लाह का तरीका ही बतलाना था, और क्या बतलाना था। कहा नहीं, बात यह नहीं है कि मैं क्या बतलाता, तुम्हारे सवाल से आगे ये जो इल्म आगे पहुंचेगा ये सारा बदल जाता। तुमने सवाल किया मुझसे क्या मालिक इब्ने अनस वुजू कैसे करते हैं, मैं तुम्हें जवाब देता और सही जवाब देता और रसूलुल्लाह का वुजू ही बयान करता, लेकिन आगे तुम बयान करते हुए कहते मैंने मालिक से पूछा था वुजू कैसे करते हैं, उन्होंने मुझे बताया हाथ ऐसे धोते हैं, चेहरा ऐसे धोते हैं, कोहनियों तक बाजू धोते हैं, पांव ऐसे धोते, मसा ऐसे करते, आगे बयान करने के लिए लोग मेरा हवाला देते, मैं हवाला नहीं बन सकता जब तक बात रसूलुल्लाह तक ना जाए। मैं दीन की सनद नहीं, राबता हूं जरूर। और अगर तुम मुझसे यूं पूछते कि अल्लाह के रसूल कैसे वजू करते हैं तो मैं भी तुम्हें पहले यह बताता कि मैंने फलां ताबी से सुना, उस ताबी ने सहाबी को देखा, या उस सहाबी से सुना, उस सहाबी ने कहा मैंने अल्लाह के नबी को देखा कि आप ऐसे वजू करते थे। जब तुम आगे बयान करते कि मैंने मालिक इब्ने अनस से पूछा अल्लाह के रसूल कैसे वजू करते, उन्होंने बताया था कि मैंने फलां फलां से सुना और उस फलां ने रसूलुल्लाह को देखा, आगे बयान करने के लिए तुम्हारा ये रابطہ जब बनता तो ये है जो बात नबी तक पहुंचे वो दीन है, वगरना कोई बात दीन नहीं हो सकती है। इस बात को समझिए। और जहां तक रसूलुल्लाह की बात है, आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे यहां बड़ा मसला है, हम अपनी अना का मसला बना लेते हैं, एक तरफ रसूलुल्लाह की हदीस आ जाए, एक तरफ कुरान मजीद आ जाए, दूसरी तरफ हमारा हमारी मतलब का कोई मामला हो, हमारे रिवाज हो, हमारे ख्यालात हो, हमारी तमन्नाएं हो, हम तमन्नाओं के पीछे रहते हैं, ख्यालात के पीछे रहते हैं, अपने मसलक और मनहज को पूछते हैं, रसूलुल्लाह की बात को तस्लीम नहीं करते, हम यहां फर्क नहीं करते। और दूसरी तरफ और अगर गलत बयान कर दें तो रुजू नहीं करते, सही बात बतलाए जाने पर वापस नहीं आते। नबी करीम अलैहिस्सलाम जिन पर नाजिल होता है उनका रवैया क्या है, अव्वलन तो आप ऐसी बात करते ही नहीं हैं जब तक कि आप पर वही ना आ जाए, जब तक आप पर वही ना आ जाए आप बात, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला क्या कहते हैं, अल्लाह के रसूल मैं बीमार था, आप मेरी इयादत के लिए घर तशरीफ लाए, मुझे अपनी जान के जाने का खदशा हुआ तो मैंने आपसे पूछा कैफा अक्ज़ी माली या रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल मैं अपने माल को क्या करूं, कैसे तकसीम करूं। आप खामोश रहे, खामोश रहे, आपने मुझे फमा अजाबनी बिशय, मुझे कोई जवाब ना दिया, कुछ ना कहा मुझे, हत्ता नज़ला आयतल मीरास, हत्ता के आप पर अल्लाह ने मीरास की आयत को नाजिल कर दिया, आप चुप रहे, कोई मशवरा नहीं दिया है। आप पहले से कोई मतलब मामला चल रहा है, आपने जिहाद की लोगों को नसीहत की,
वाज़ो नसीहत किया, जिहाद की तरगीब दी। एक शख्स खड़ा हुआ, कहने लगा अल्लाह के रसूल, अगर मैं सवाब की नीयत से अल्लाह की रजा की खातिर जिहाद में जाकर मर जाऊं, कत्ल हो जाऊं, तो क्या मेरे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे? फरमाया हां, तेरे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। वो बैठ गया, जाहिर है बहुत बड़ी खबर थी कि जिहाद के जरिए से जैसे ही तुम्हारा खून जमीन पर टपकेगा, बड़ी मारूफ रिवायत। अभी कुछ देर गुजरी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की कैफियत हो गई, और जब आपकी कैफियत खत्म हुई तो अल्लाह के रसूल इस्लाम पूछते हैं, ऐन साइल, वो साइल किधर गया? वो खड़े हो गए सहाबी, कहा अपना सवाल दोहरा। उसने सवाल दोहराया, अल्लाह के रसूल, अगर मैं सवाब की नीयत से अल्लाह की रजा की खातिर जंग के मैदान में मारा जाऊं तो क्या मेरे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे? फरमाया हाँ, मैंने तुझे यही बताया था कि तेरे माफ हो जाएंगे, हाँ तेरे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, इल्लत दैन, मगर तेरा कर्ज माफ नहीं होगा। और ये बात अभी अभी मुझे जिब्रील ने आके बतलाई है। रसूलुल्लाह ने तो अपने बात से रुजू करने में एक मिनट नहीं लगाया है, आपने तो यह नहीं कहा कि पहले एक बात बताई है तो दूसरी बात कैसे बताऊं। हजरत साहब बिन अबी वकास आए हैं, आपको आदत डालना पड़ेगी, साहब बिन अबी वकास सहाबी का नाम आए तो आपके चेहरा खिल जाना चाहिए, यह मोहब्बत का तकादा है। साहब बिन अबी वकास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन जानिसार साथियों में से, और क्या आपकी खामोशी ने एक बात याद करवाई है, सारा जमाना रसूलुल्लाह को कहता है लब्बैक व सादैक, फिदा का अबी व उम्मी या रसूलुल्लाह। जब भी सहाबी आपसे बात करते हैं तो कहते हैं फिदा का अबी व उम्मी या रसूलुल्लाह, लेकिन साद के नसीब पे कुर्बान जाऊं। साद वो शख्सियत है जिसको अल्लाह के नबी खुद अपने हाथों से तीर पकड़ाते हुए कह रहे हैं, फिदा का अबी व उम्मी या साद, इरमे या साद, मेरे साथ तीर चलाता जा, मेरे मां बाप तुझ पर कुर्बान। साद वो है, शख्सियत है, मौजूद है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बदर का दिन है और फतह मिल गई है, अभी माले गनीमत जमा हो रहा है तो हजरत साद गालिबन जिसको कत्ल किया उसकी तलवार है, या एक तलवार माले गनीमत में पड़ी हुई, बड़ी पसंद है, जंगजू आदमी है, तलवार उठाई, बड़ी शानदार खूबसूरत तलवार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर हाजिर हुए, अल्लाह के रसूल मुझे अता कर दे। आप फरमाते हैं साथ वहां रख दे जहां से लेके आया है। थोड़ी देर गुजरी, हजरत साथ फिर चले गए, या रसूलल्लाह ये तलवार मुझे दे दे। अब आपकी आदत मुबारक का पता था कि आपसे सवाल किया जाए तो इनकार नहीं करते, लेकिन आज अजीब बात हो रही है, आप साथ को मना कर रहे हैं, साथ वहां रख दो जहां से लेके आए हो, तीसरी मर्तबा भी तलवार उठा के ले, अल्लाह के नबी मुझे दे दे। ख्याल ये था कि किसी और को ना मिल जाए ये तलवार, पसंद आ गई। फरमाया साथ वहीं रख दे जहां से उठाई है, वहां रख दे। कुछ देर गुजरी, सहाबा और भी सवाल कर रहे थे क्योंकि माले गनीमत, माले गनीमत इससे पहले क्या रूटीन और मामूल चल रहा था, माले गनीमत को अंबिया जमा करते, मैदान में रखते, आसमान से आग आती, आग उस माले गनीमत को ख़त्म कर देती, भस्म कर देती, राख कर देती, और ये वाज़े ऐलान और पता चलता, खबर मिलती कि अल्लाह ने जिहाद को कबूल कर लिया है और किसी ने कोई खयानत नहीं की है। लेकिन आज नबी करीम अलैहिस्सलाम का वो एहसास जो आपने फरमाया, उहिल्लत लियल गनाइम, मेरे लिए गनीमतों को हलाल किया गया, अब हलाल होने लगी है, अल्लाह ने आसानी की है, और सहाबा आपसे आके पूछ रहे अल्लाह के नबी इस माले गनीमत का क्या करना, यसअलूनका अनिल अनफाल, आप पर हुक्म नाजिल हुआ, ऐ मेरे नबी अनफाल के बारे में तुमसे पूछते हैं, इनसे कहो ये अल्लाह उसके रसूल के लिए है, इसमें पांचवा हिस्सा तुम्हारा है। अब ये जैसे ही ये बात हुई, गनीमत के बारे में वाज़े अहकाम नाजिल हो गए, तो आपने साथ को बुलाया रज़ी अल्लाह तआला, कहा साथ वो तलवार लेके आओ, तलवार लेके आए, कहा साथ खुद सैफक, ये तेरी हुई। अब साथ हैरान परेशान, भी पहले तीन मरतबा मैंने मांगी आपने दी नहीं। आप फरमाते इससे पहले इन्नक कद सअलतनी, तू मुझसे सवाल कर रहा था, वलैसा ली वला लक,
پہلے نہ میری تھی نہ تیری تھی، اب اللہ نے مجھے دے دی ہے، یعنی اختیار مجھے دیا ہے، اب میں تجھے دیتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک آپ کے لیے آسمان سے پیغام نہ آتا آپ کوئی مسئلہ بیان نہ کرتے تھے۔ اس پر بڑی باتیں ہو سکتی ہیں لیکن وقت نہیں ہے۔ اب آئیے آخری حصہ، دین کس کی بات ہے؟ جواب دیتے جائیے، بس آخری آخری باتیں ہیں۔ دین کس کی بات ہے؟ کس کا حکم ہے؟ کس کا رویہ دین ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب اللہ کے رسول کا رویہ دین ہے، آپ کی بات دین ہے، آپ کا طرز عمل دین ہے، تو کیا میں اور آپ جو کلمہ پڑھتے ہیں اپنی مرضی کر سکتے ہیں؟ کوئی پیر اپنی مرضی کر سکتا ہے؟ کوئی شیخ اپنی مرضی کر سکتا ہے؟ کوئی فقیہ اپنی مرضی کر سکتا ہے؟ اور کہیں اختلاف ہو جائے تو ہمیں ضابطہ کیا ہے ہمارے لیے کہ تم واپس کس کی طرف جاؤ گے، کہاں جاؤ گے، فیصلہ کون کرے گا؟ سید عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ ہے، اختلافات ہوئے اور بڑی مثالیں اس پر، لیکن یہ سب سے بہتر مثال مجھے لگتی ہے، اور اس میں حضرت عمر کا وہ رویہ ہے جو ایک مومن کا رویہ ہونا چاہیے۔ ایک لیٹر لکھا، خط لکھا تمام گورنروں کو، اور کہا کہ آج کے بعد، ادھر دیکھیں میرے ہاتھ کی طرف، آج کے بعد ہاتھ کی دیت، اس کا بدلہ، اگر کوئی ہاتھ کو نقصان پہنچائے تو کتنا ہے، اس انگوٹھے کو نقصان پہنچائے تو 15 اونٹ، یعنی اس کو توڑ دے کاٹ دے، اس کو توڑے یا کاٹے تو کتنے اونٹ؟ بولتے جائیے، ختم ہونے والا ہے۔ اس کے 10 اونٹ، اس کے بھی 10 اونٹ، اس تیسری والی کے 9 اونٹ، اور سب سے آخری والی کے 6 اونٹ، کتنے ہو گئے؟ آپ کی توجہ کو پتہ چلے گی، 50 اونٹ، ایک ہاتھ کی دیت، ایک ہاتھ کا بدلہ، لیکن تقسیم کیسے کیا؟ 15 10 10 9 6، اور لیٹر لکھا تمام قاضیوں، کیونکہ آج کے بعد فیصلہ اس طرح سے ہوگا، ایک قانون بن گیا۔ یہ ایک خط مصر کی عدالت میں پڑھا جا رہا ہے کہ امیر المومنین نے آج کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے، لہذا لوگ آگاہ رہیں، اگر کسی کو نقصان پہنچایا تو آپ کو یہ بدلہ دینا پڑے گا۔ اسی عدالت میں سیدنا عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بھی موجود ہیں، صحابی رسول ہیں، کھڑے ہو گئے، کہا قاضی صاحب یہ لیٹر مجھے دے دو، اور جب تک میں واپس نہ آؤں اس کے مطابق فیصلہ نہ کرنا۔ خط پکڑا، کہاں مصر اور کہاں مدینہ، دن رات کر کے آپ مدینہ پہنچے۔ مدینہ آئے تو حضرت عمر رضی اللہ اسی طرح سفر کے عالم میں، سفر کی کیفیات کے ساتھ، سیدھا جناب عمر کے پاس، یہ خط تمہارا ہے؟ ہاں میرا ہے۔ یہ فیصلہ تم نے کیا؟ ہاں میں نے کیا۔ کس دلیل پر کیا ہے؟ کس دلیل پر کیا ہے؟ دلیل کیا ہے؟ حضرت عمر نے تو غصہ نہیں کیا کہ مجھ سے دلیل پوچھتے ہو، میں رسول اللہ کی مراد، رسول اللہ میرے لیے دعائیں کریں، رسول اللہ میرے بارے میں کہیں کہ اللہ نے عمر کی زبان پہ حق جاری کر دیا، رسول اللہ میرے بارے میں کہیں کہ ہر امت میں ایک محدث ہوتا ہے، میری امت کا محدث عمر ہے، میرے مجھ سے پوچھتے ہو کہ یہ کیسے لکھ؟ کوئی بات نہیں کی، یہ بھی نہیں کہا میں مہاجر، میں رسول اللہ کا خلیفے کا خلیفہ، آپ کا میں سسر ہوں، کیا بات کرتے ہو، امیر المومنین ہوں، ہرگز نہیں۔ کہا دلیل تو کوئی نہیں، میں نے اپنے خیال کے مطابق کہ ہاتھ میں سب سے اہم اور قیمتی ہاتھ کی طاقت انگوٹھا ہوتا ہے، اس کو کچھ زیادہ حصہ دیا ہے، اور سب سے کم اس کو دیا ہے کہ اس کی طاقت، اہمیت، اس کی حیثیت ہاتھ میں کم ہوتی ہے، یہ میں نے اپنے خیال کے مطابق ترتیب بنائی ہے، میرے پاس دلیل نہیں ہے، گویا رسول اللہ کی بات میرے پاس نہیں ہے۔ اب اختلاف ہوا دو صحابہ کا، اب صحابی کیا کہتا ہے، عوف بن مالک کیا کہتے ہیں؟ فرمایا سنو، تمہارے پاس دلیل نہیں اور میرے پاس دلیل ہے، کیا ہے؟ کہ میں نے اسی شہر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ یہ فرما رہے تھے، الا ان فی الاصابع فی الدیت سواء، ہاتھ کی انگلیاں بدلے میں، دیت میں برابر ہیں، اس کے بھی 10 اونٹ ہیں، انگوٹھے کے بھی 10 اونٹ ہیں، یہ برابر ہیں۔ اب کیا کرنا چاہیے تھا کہ یار فیصلہ ہو چکا ہے، اب میرے فیصلے کو تم واپس کرواؤ گے؟ لوگوں کو مسئلہ ہے،
فلاں بڑا فلاں چھوٹا، اور اللہ کے بندے کسی بڑے چھوٹے کی اطاعت تجھ پر لازم نہیں ہے، تجھ پر ایک اطاعت ہے، بس ایک، غیر مشروط صرف ایک اطاعت، صرف ایک کی بات کو غیر مشروط ماننا تجھ پر فرض، کہ جب اس کی بات آئے تو سب باتوں کو چھوڑ دینا۔ اور وہ خود کہتے رہے، وہ آئمہ خود کہتے رہے، جب اللہ کے نبی کی بات آ جائے ہماری بات کو دیوار پر دے مارنا، کوئی کہتا ہے میری بات سے رجوع کر لینا، کوئی کہتا ہے اور میری ہر بات نہ لکھا کرو، میں صبح کوئی بات کہتا ہوں، شام کو کوئی بات کرتا ہوں، یہ صرف رسول اللہ ہے جو کہتے ہیں لکھتا جا ہر چیز کو۔ واللہ اللہ کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میں محمد کی جان ہے، میری اس زبان سے حق کے سوا کچھ نکلتا ہی نہیں ہے، اور کوئی اس اعزاز میں آپ کا ثانی شریک نہیں ہے۔ سید عمر نے کیا کیا، کاتب کو بلایا، کہا لکھو میرا فیصلہ لکھو، لکھا، کہا اب اگلے دوسرے جملے میں عوف بن مالک کے نام سے رسول اللہ کا یہ فرمان لکھو، لکھ دیا، کہا اب تیسرا جملہ بھی لکھو اس خط میں، کیا جملہ ہے، اتنا شاندار اور اتنا ماننے والا اور اتنا قبلہ درست کرنے والا، کہا لکھو ردو قول عمر ونفذو قول رسول اللہ، لوگوں آج کے بعد عمر کا قول چھوڑ دینا، رسول اللہ کے قول پر عمل کر لینا، یہ رویہ چاہیے دین ماننے کے لیے، یہ رویہ چاہیے۔ سیدہ زینب کے گھر آئے ہوئے ہیں، رشتہ پیش کیا کہ میرا بیٹا ہے، میں نے اپنا بیٹا بنایا ہوا زید کو، اس کا رشتہ چاہیے۔ انہوں نے تامل کیا، اعتراض اٹھائے، کیسے دے دیں، آزاد کردہ غلام ہے، آپ کا غلام رہ چکا ہے، غلامی کا توق اس پر لگا ہوا ہے، غلامی کا داغ ہے، یہ قریشی عورت ہے، ایک بڑے گھرانے کی عورت ہے، ہمارے لیے آر بن جائے گی، ہمارے لیے تانا بن جائے گا، انکار کر رہے ہیں۔ نبی پاک ان کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی سب نے انکار کیا ہے، ماں نے، خود سیدہ زینب نے، ان کے بھائی نے، اور آپ ان کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں، اسی حالت میں آپ پر وحی نازل ہو گئی، سورۃ الاحزاب آپ پر آیات نازل ہوئی، اور جب آپ وحی کے معاملے سے فارغ ہوئے تو آپ نے ان کے سامنے ان آیات کو پڑھا، اور کیا آیت ہے، وما کان للمؤمن وما ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم، کسی مومن عورت کے لیے یہ جائز ہی نہیں، یہ گنجائش ہی نہیں کہ جب اللہ اس کے رسول کی طرف سے کوئی فیصلہ آ جائے تو وہ اپنی مرضی بھی کرتا ہو اپنے کاموں میں۔ یہ آیت آپ نے کچھ سامنے سناتے ہیں، اسی لمحے، اگلے ہی لمحے، یہ نہیں کہا کہ آپ ہم سے رشتہ مانگ رہے تھے، آپ کو انکار کیا تو آپ پر آیت آ گئی، کوئی سوال نہیں کیا، کوئی آپ پر اعتراض نہیں اٹھایا، آیت آئی ہے، اللہ کا حکم آیا ہے، نبی پاک پر ایسا اعتماد، ایسا اعتبار ہے، اگلے ہی لمحے سیدہ زینب کہتی ہیں میرا بھائی اور میری ماں کچھ بھی فیصلہ کریں، میں اپنا فیصلہ آپ کے سپرد کرتی ہوں، آپ جیسا چاہتے ہیں، جس کے ساتھ چاہتے ہیں میرا نکاح کر دیجیے۔ اور یہ سر تسلیم خم کرنے کی وجہ سے پھر اللہ نے وہ شرف عطا فرمایا، نبی کی بات ماننے کا، نبی کی بات رکھنے کا، نبی کا حکم ماننے کا فائدہ کیا ہوا، زید کچھ ہی عرصے میں تعلقات نہ چل سکے، علیحدگی ہو گئی، اور آپ اپنے دل میں محسوس کرتے تھے زینب کے ساتھ ہوئی تو زیادتی، ازالہ تو یہ تھا کہ میں نکاح کرتا، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا کہ میرا منہ بولا بیٹا ہے، آسمان والے نے آپ کے بارے میں فرمایا، آپ اپنے دل میں جو بات چھپائے ہوئے ہیں ہم اس کا اعلان کر دیتے ہیں، اور ہم آج کے بعد یہ منہ بولا رشتہ ختم کرتے ہیں، آپ کا ہم نے خود نکاح کر دیا زینب کے ساتھ۔ سیدہ زینب پھر کہا کرتی تھی اپنی ساتھی عورتوں سے، اپنی دیگر امہات المومنین سے، اپنی سوتروں سے کہا کرتی تھی، تمہارا نکاح تمہارے بھائیوں تمہارے باپوں نے کیا اور میرا نکاح عرش والے نے کیا ہے، یہ ہے رسول اللہ کا دین، اور اس طرح سے ماننا ہوگا۔ میرے بھائی، رمضان جانے کے بعد دین بدل نہیں جائے گا، رمضان جانے کے بعد نماز کی کیفیت بدل نہیں جائے گی، رمضان جانے کے بعد آپ کو آزادی نہیں مل جائے گی۔ جب مومن ہیں تو الدنیا سجن المومن، مومن ہیں تو دنیا آپ کے لیے میرے لیے قید خانہ ہے، یہ قید خانہ صبح و شام اللہ کے رسول کی مرضی کے مطابق قید کاٹنے کا نام ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو دین کی اہمیت ہمارے نظروں میں بٹھا دے، اور پھر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب